सब्सक्राइब करें हमारे चैनल ऑनलाइन इस्लामिक क्लासेस उर्दू को उर्दू वीडियोस के लिए और सब्सक्राइब करें हमारे चैनल ऑनलाइन इस्लामिक क्लासेस इंग्लिश को इंग्लिश वीडियोस के लिए और साथ में घंटी को दबाना ना भूलिएगा ताकि जैसे ही कोई नई वीडियो इस चैनल के ऊपर आए तो आपको उसकी नोटिफिकेशन मिल जाए और आप आसानी के साथ वो वीडियो देख सकें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरा नाम हाफिज़ बिलाल अहमद है और आप देख रहे हैं नूरानी कायदा के अस्बाक। इंशाअल्लाह आज की इस क्लास के अंदर हम शद की प्रैक्टिस करेंगे। शद वाला साइन जब किसी वर्ड के अंदर आता है तो उस वर्ड को किस तरीके से पढ़ा जाता है, आइए शुरू करते हैं। इससे पहले वाली क्लास के अंदर हमने शद के बारे में पढ़ा था और किस तरीके से शद को अपने से पीछे वाले हर्फ के साथ और शद को जिस हर्फ के ऊपर शद होता है उसके साथ किस तरीके से पढ़ते हैं वो पढ़ा था। तो आज की क्लास के अंदर हम शद जब किसी वर्ड के अंदर आ रहा होगा तो उसको वर्ड को किस तरीके से पढ़ना है गौर से सुनिएगा और उसके बाद आपने ट्राई करना है। शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बा रा पेश बुर, रा ज़ेर री, बुर री, जा ज़बर जा, बुर रीज़ा। तो हमने पढ़ा था कि जब शद पढ़ी जाती है तो उसके अंदर एक तो मजबूती आती है उस हर्फ के अंदर और थोड़ा सा रुक कर पढ़ते हैं, जैसे बुर्री, बुर्रीज़ा, बुर्रीज़ा। हा स्वाद पेश हुस, स्वाद ज़ेर सुई, हुस्सी। लाम ज़बर ला, हुस्सीला, हुस्सीला। एक और बहुत अहम चीज़ जो आपने गौर से देखनी है वो हुरूफ की आवाज़ है। अगर हा आ रहा है तो हा ही पढ़ना है, स्वाद आ रहा है तो स्वाद ही पढ़ना है। तो ये हुरूफ यानी कि मखारिज जो हुरूफ के हैं वो लाजमी आपको आने चाहिए और सिफ़ात भी इन हुरूफ की आपको आनी चाहिए कि किस तरीके से किस हर्फ के अंदर हमने आवाज़ को मोटा करना है, बारीक करना है, खींच कर पढ़ना है, उस आवाज़ उसके अंदर सांस जारी रहता है उस हर्फ के अंदर या नहीं। तो ये सारी चीज़ें मखारिज और सिफ़ात के अंदर आप जाकर वहाँ पर मेरी वीडियोस देख सकते हैं। नीचे इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में भी मैं वो लिंक दे दूँगा, तो अगर आप वहाँ पर जाएंगे तो वहाँ पर भी आपको ये लिंक मिल जाएगा। तो आप काइंडली वो वीडियोस लाजमी देखें कि जहाँ पर मखारिज और सिफ़ात का बताया गया है। ठीक है, तो पढ़ेंगे। हुस्सीला, स्वाद दाल ज़बर स्वाद, दाल ज़बर दा, स्वद्दा, क़ाफ ज़बर क़ा, स्वद्दक़ा, स्वद्दक़ा। आइन दाल ज़बर अद, दाल ज़बर दा, अद्दा, दाल ज़बर दा, अद्दा। ठीक है, पहले हमने आइन को दाल के साथ मिलाया तो दाल एक दफ़ा हमने पढ़ लिया। अब दाल के ऊपर जो ज़बर है उसके साथ उसको पढ़ेंगे, दाल ज़बर दा। तो ये दो दफ़ा दाल को हमने पढ़ लिया। तो जिस हर्फ के ऊपर शद आएगी उसको हमने दो दफ़ा पढ़ना है, तो दो दफ़ा हमने पढ़ लिया। पढ़ेंगे अद्दा, अद्दा। क़ाफ दाल ज़बर क़द, दाल ज़बर दा, क़द्दा। रा ज़बर रा, क़द्दरा, क़द्दरा। आगे चलते हैं। काफ ज़ाल ज़बर कज़, ज़ाल ज़बर ज़ा, कज़्ज़ा। बा ज़बर बा, कज़्ज़बा, कज़्ज़बा। नून आइन ज़बर ना, आइन ज़बर आ, ना आ। मीम ज़बर मा, ना आमा, ना आमा।
یا زبر یا، وا نون پیش ون، یا ون، نون پیش نو، یا ونو، یا ونو. تو نون کے اوپر شد آ گیا ہے تو یہاں پر غنہ کریں گے. جب کبھی بھی نون اور میم کے اوپر شد آئے گی وہاں پر آپ نے ہمیشہ غنہ کرنا ہے. تو پڑھیں گے. غننے کا مطلب ہوتا ہے آواز کو ناک کے اندر لے کر جانا اور ناک کے اندر آواز کو گنگنانا. یا غنو، یا زبر یا، حا ضاد پیش حد، یا حد، ضاد پیش دو، یا حدو، یا حدو. جیم نون زبر جن، نون زبر نا، جن، تا دو زیر تین، جنتن. تو یہاں پر بھی نون کے اوپر شد آ گئی تو غنہ کریں گے. جنتن، یعنی کہ 1 سیکنڈ وہاں پر لمبا بھی کرتے ہیں اور آواز کو ناک کے اندر لے کر جاتے ہیں. جنتن. ذال را زبر ذر، را زبر را، ذر را، تا دو زیر تین، ذرتن، ذرتن. قاف واو پیش قو، واو زبر وا، قوا، تا دو زیر تین، قوتن، قوتن. کاف را زبر کر، را زبر را، کر را، تا دو پیش تن، کرتن، کرتن. سین عین پیش سوع، عین زیر عی، سوعی، را تا زبر رت، سعیرت، سعیرت. قاف دال زبر قد، دال زبر دا، قد، میم تا زبر مت، قدمت، قدمت. کاف زال زبر کذ، زال زبر ذا، کذ. با تا زبر بت، کذبت، کذبت، کذبت. زا واو پیش زو، واو زیر وی، زووی. جیم تا زبر جت، زوویجت، زوویجت. سین جیم پیش سج، جیم زیر جی، سجی. را تا زبر رت، سجیرت، سجیرت. فا جیم پیش فج، جیم زیر جی، فجی. را تا زبر رت، فجیرت، فجیرت. سین یا پیش سوئی، یا زیر یی، سوئی. را تا زبر رت، سویرت، سویرت. عین طا پیش عد، طا زیر طی، عطی. لام تا زبر لت، عطلت، عطلت. کاف واو پیش کو، واو زیر وی، کووی. را تا زبر رت، کوویرت، کوویرت. تا طا زبر تت، تا طا زبر تت، طا زبر طا، تت طا. لام زیر لی، تت طالی. عین پیش عو، تت طالعو، تت طالعو، تت طالعو. تا پیش تو، حا دال زبر حد، تو حد. دال زیر دی، تو حد دی.
سا پیش سو تحدث تحدث نون پیش نو یا سین زبر یس نو یس سین زیر سی نو یس سی را پیش رو نو یس سی رو نو یس سی رو ہا پیش ہو میم لام پیش مل ہو مل با یا زبر بئی یا زے یی بئی یی نون زبر نا بینہ تا پیش تو بینۃ بینۃ ہم البینۃ ہم البینۃ قاف یا زبر قی یا زیر یی قی میم زبر ما قیما تا دو پیش تن قیمتن قیمتن عین زبر ع شین یا زیر شی عشی یا زبر یا عشیہ تا دو زبر تن عشیتن عشیتن میم پیش مو لال کاف زبر زک مزک کاف زیر کی مزک کی را دو پیش رن مذکرن مذکرن حمزہ یا زبر ای یا الف زبر یا ایا نون زبر نا ایانا ایانا حمزہ یا زیر ای یا الف زبر یا ایا کاف زبر کا ایاکا ایاکا لام لام زیر لل لام کھڑی زبر لا للہ ہا زیر ہی للہ للہ تا زبر تا جیم لام زبر جل تجل لام کھڑی زبر لا تجلا تجلا تا زبر تا صاد دال زبر صد تصد دال کھڑی زبر دا تصدا تصدا تا زبر تا زا کاف زبر زک تزک کاف کھڑی زبر کا تزکا تزکا تا زبر تا واو لام زبر ول تا ول لام کھڑی زبر لا تولا تولا تا واو زبر تو واو الف زبر وا توا با دو زبر بن توابن توابن اور جب یہاں پر رکیں گے تو پھر ایک زبر پڑھی جائے گی اور یہاں پر پھر الف مدہ بن جائے گا، یعنی کہ الف سے پہلے زبر آ جائے گی تو پڑھیں گے توابا. سا جیم زبر سج، جیم الف زبر جا سجا، جیم دو زبر جن سجاجن
سجاجن، تو یہاں پر بھی الف مدہ ہے اس لیے لمبا کیا. غین سین زبر غس، سین الف زبر سا، غصا. قاف دو زبر قن، غساقن، غساقن. فا عین زبر فا، عین الف زبر عا، فعا. لام دو پیش لن، فعالن، فعالن. کاف زال زیر کذ، زال الف زبر ذا، کذا. با دو زبر بن، کذابن، کذابن. واو ہا زبر واہ، ہا الف زبر ہا، وہا. جیم دو زبر جن، وہاجن، وہاجن. میم پیش مو، میم دال زبر مد، ممد. دال زبر دا، ممدہ. دال زبر دا، ممددہ. تا دو زیر تین، ممددتین، ممددتین. یہاں پر بھی سٹاپ سائن ہے، تو اگر یہاں پر بھی جب رکیں گے تو تا ہا بن جائے گی اور تا کے نیچے جو دو زیر ہیں وہ دونوں ختم ہو جائیں گی اور یہاں پر جزم کا سائن آ جائے گا ہا کے اوپر. تو پڑھیں گے ممددہ، ممددہ. میم پیش مو، کاف را زبر کر، مکر. را زبر را، مکر. میم زبر ما، مکرمہ. تا دو زیر تین، مکرمتین، مکرمتین. میم پیش مو، طا ہا زبر طاہ، مطاہ. ہا زبر ہا، مطہا. را زبر را، مطہرا. تا دو زیر تین، مطہرتین، مطہرتین. واو سین زبر وس، سین زبر سا، وسا. میم الف مد زبر ما، والسما. حمزہ زیر ای، والسماء، والسماء. تو یہاں تک کافی ہے. انشاءاللہ یہاں سے آگے اگلی کلاس کے اندر پڑھ لیں گے. اگر اس سبق کے اندر کوئی چیز آپ کو سمجھ نہیں آئی تو آپ وہ مجھ سے کمنٹس میں پوچھ سکتے ہیں. انشاءاللہ نیکسٹ کلاس کے اندر حاضر ہوں گا. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.